बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुजरांवाला के मेडिकल कॉलेज से 22 अप्रैल के रोज़ एक दिन का शीरखार बच्चा, नो मौलूद बच्चा, अस्पताल से मेडिकल कॉलेज से गायब हो जाता है। ये इतना बड़ा हादसा था, इतना बड़ा सानहा था कि एक माँ का बच्चा मेडिकल कॉलेज जैसे इदारे में, जहाँ पर बेहद सिक्योरिटी, बेहद बेशुमार सीसीटीवी कैमरास के बावजूद एक गायनी वार्ड से एक चिल्ड्रन गायनी वार्ड से एक बच्चा गायब हो जाता है, चोरी हो जाता है। इस बच्चे के बाप का नाम मोहम्मद बूटा है और उसके 5 बच्चे हैं। ये उसके घर में 5वां बच्चा था। 3 बेटे हैं, एक बेटी है। ये उसके घर में चौथा बेटा पैदा हुआ था जो गायब हो गया। इसके बाद ये अस्पताल के मेडिकल कॉलेज के मनाज़र है जब इस फैमिली ने एहतजाज किया और इल्ज़ाम लगाया कि ये सिक्योरिटी वालों ने ये बच्चा जो है उसका बेच दिया है, किसी को गायब कर दिया है, चोरी कर लिया है। इसके बाद गुजरांवाला की पुलिस हरकत में आ गई, सीसीटीवी कैमरास चेक करना शुरू किए। तो चूँकि इस फैमिली को पता था कि इस अस्पताल में जो खातून उनके करीब बैठी हुई थी जिसने बच्चा गायब किया है वो कौन हो सकती है, लेकिन ये सारे इसलिए खामोश थे कि कोई और ना ले गया हो, कोई और ना ले गया हो। सीसीटीवीज़ निकाले गए तो वही ये जो खातून जिसकी हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, इसने लाल रंग का दुपट्टा इससे इसने निकाब किया हुआ है और बच्चा इसने उठाया हुआ है, ये अस्पताल से गायब हो जाती है। अब इसका निकाब और इसका हिजाब ये ज़ाहिर नहीं कर रहा था ये खातून कौन है। ये पुलिस के लिए एक नया मसला शुरू हो गया और इस खातून के हाथ में आप एक मोबाइल देख सकते हैं, पिंक कलर का एक मोबाइल है जिसके ऊपर फूल बने हुए हैं, मोती लगे हुए हैं। जरा भड़कीला सा, चमकीला सा एक मोबाइल है जो अमूमन ख़वातीन इस्तेमाल करती हैं। ये 2 क्लू थे। अब खातून की शनाख्त सामने नहीं आ रही थी, खातून का मोबाइल सामने आ गया, नंबर नहीं आया जिससे पता चल गया कि ये एक भड़कीला सा नंबर है। फिर गुजरांवाला की पुलिस, गुजरांवाला की सीआईए की पुलिस, मुतलका थाना रूप, ये सारे मुतहर्रक हो गए और अब सीसीटीवी कैमरा के पीछे चलना शुरू कर दिया कि ये खातून किधर जा रही है, किस रिक्शे में बैठी, कैसे आई, कैसे गई। अब ये तो पता चल गया कि ये वाकई खातून उनके पास बैठी हुई थी, मेडिकल करवाने गए हैं, ये टेस्ट करवाने गए हैं, तो ये खातून साथ साथ हमदर्द बन के जा रही थी। अब पुलिस कैमरे चेक करते करते ये 22 से लेके आज के दिन तक गुजरांवाला पुलिस ने बहुत ज़्यादा कैमरे चेक किए और गुजरांवाला की पुलिस फ़िरोज़वाला गांव के अंदर, फ़िरोज़वाला थाने के अंदर के गांव है शेख रजादा, वहाँ तक उनको सीसीटीवी के क्लूज़ मिले, उसके बाद गायब हो गया। अब हमने भी कोशिश कर दी शुरू, हमारे तक भी इतलात आ गई कि ये बच्चा यहाँ तक तो गया है। अब आगे ह्यूमन रिसोर्सेज है, ह्यूमन इंटेलिजेंस है। तो हमारे रिसोर्सेज ने हमें बताया कि ये जो लाल रंग के जिसने दुपट्टा या हिजाब जिस खातून ने किया हुआ है, इस खातून का नाम चंदा है, इसके बाप का नाम इफ्तिखार है और इसका मियाँ यूनान है और ये गुज़श्ता 1 साल से अपने माँ बाप के घर में रह रही है। इसने अपने ससुरालियों को बताया था कि ये हामला है, तो वो इसलिए माँ बाप के घर जा रही है। चूँकि मियाँ उसका यूनान था, खामद यूनान था, तो ये खातून यहाँ पर आ गई। और ये खातून जो मंडियाला का इलाका है, जो ये ढोलो वाला गांव है, ढोलो की गांव है, वहाँ पर 2 गांव हैं ढोलो की, एक पुराना है एक नया है जो वीरान है। वहाँ पर 12-14 घर हैं। ये ढोलो की वीरान में इसकी बदकिस्मती वहाँ पर ले गई। अब इसके घर में जश्न का समा है 6-7 दिन से कि इसके घर में बेटा पैदा हुआ है, इसके घर में बेटा पैदा हुआ है। मिठाइयाँ शिठाइयाँ बांटी गई हैं। जो हमारे ज़राए हैं, हमें जब पीछा शुरू किया तो हमें पता चला कि ये खातून कुर्ब जवार में जो लेडी डॉक्टर हैं, जो मिडवाइफ्स हैं, जो मेडिकल का इस तरह का काम करते हैं, सब के पास जाती थी और उनसे उनको पैसों का लालच देती थी कि उनको किसी किसी का बच्चा ले दें ताकि वो अपने ससुराल में सुरखरू हो सके। तो वो बच्चा तो ज़ाहिर नहीं मिला, पूरी कोशिशों के बावजूद उनको बच्चा नहीं मिल सका। इस खातून ने फिर ये प्लान बनाया कि ये बच्चा मेडिकल कॉलेज में, चूँकि रश होता है, गुजरांवाला सिविल अस्पताल जब यहाँ पर था तो गायनी के बाहर रश होता था, वहाँ पर बच्चा चुराया तो जा सकता है, धोखा दिया जा सकता है, लेकिन कैमरास नहीं छोड़ते, टीमें नहीं छोड़ती। लेकिन ये वहाँ से बच निकली।
اب ہمارے ذرائع نے بتایا، ہمارے جو وہاں پر قرب و جوار میں جو میڈیکل شعبے سے منسلک خواتین ہیں، انہوں نے ہمیں بتایا کہ ایک گھر ایسا ہے جہاں پر خاتون حاملہ نہیں تھی، پریگننٹ نہیں تھی، لیکن اس کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ یہ بڑا عجیب و غریب ہمارے لیے یہ کام تھا۔ ہم نے اس میں خود بھی کام شروع کیا، ہم نے پولیس کو بھی بتایا کہ اس کے اوپر کام کرنا بڑا ضروری ہے کہ ایک ایسا گھر ہے۔ اور جب گجرانوالہ کی پولیس وہاں پر پہنچی ہے، وہاں پر انہوں نے، اب پولیس کے لیے مسئلہ تھا کہ کس کے گھر میں جائے۔ پولیس کو یہ تو تھا کہ یہ اس گاؤں میں جو ہے نا وہ بچہ ہے۔ اب پولیس نے ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا، سول کپڑوں میں ساتھ خاتون بھی تھی، کہ ادھر گاؤں میں کس کے گھر میں، اب گاؤں میں تو بات چھپتی نہیں ہے کہ کس کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ تو وہ پولیس کے حلیوں سے بھی ایسے لگتا تھا کہ یہ کوئی جو ہے نا وہ امداد لینے والے ہی لوگ ہیں۔ پولیس نے بڑا اچھا کام کیا، گجرانوالہ کی پولیس نے، گجرانوالہ کی سی آئی اے کی ٹیم نے، روپ پولیس نے، روپ کے ایس ایچ او نے، سی آئی اے کے انسپیکٹر انصر موہل صاحب نے، شکر اللہ صاحب نے، شاہد رضا نے بہت اچھا کام کیا، وقاص نے بڑا اچھا کام کیا، عثمان نے بھی، سب انسپیکٹر صاحب نے بڑا اچھا کام کیا اس کے اوپر۔ تو یہ لوگوں سے پوچھتے پوچھتے بالآخر اس گھر میں جا گھسے اور اس خاتون کو مبارک دی، آپ کے تو بیٹا ہوا ہے، تصویریں دکھائی۔ یہ وہ تصویریں ہیں جس میں یہی خاتون جس نے بچے کو اغوا کیا ہے، یہ خوشی کے عالم میں، اس کو کیا پتہ تھا کہ پولیس کی ٹیمیں اس کے اوپر، میڈیا کی ٹیمیں اس کے گھر تک پہنچ چکی ہیں۔ اس نے بڑے اچھے طریقے سے بچہ دکھایا۔ پھر پولیس نے اس کو بتایا کہ تمہارا بچہ کیسے پیدا ہوا، کدھر پیدا ہوا، تمہارا وہ پرچی کا مسئلہ ہے، فلاں مسئلہ ہے۔ اس کو گھر سے لایا گیا، لیڈیز پولیس بلائی گئی، اس کو لایا گیا ہے۔ اب اس کو افسران کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ تو پکڑے جانے کے بعد یہ میں نے تھوڑی سی اس سے بات کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس میں خاتون باپردہ تھی، ہم نے ان سے بڑے احترام سے بات کی ہے کہ باجی یہ بچہ آپ نے کہاں سے لیا ہے؟ تو اس نے مجھے ایک کہانی سنائی۔ اس نے کہا یہ بچہ جو ہے نا اس نے 20,000 کا والدین سے خریدا ہے۔ پولیس نے جب ان کے والدین کو بلایا تو وہ تو سر پکڑ کے بیٹھ گئے، یار کتنا ظلم ہے، ہم رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، ہمارا بچہ اغوا ہو گیا، چوری ہو گیا۔ یہ ایک نئی کہانی لے کے آ گئی ہے۔ سینئر افسران نے سب کو سنا ہے اور خاتون کو حراست میں لے لیا ہے۔ تو اس نے بتایا ہے کہ وہ پولیس کے ریکارڈ میں، پہلے تو یہ بتائیں، پولیس ریکارڈ میں اس نے پہلے بھی اس طرح ایک بچہ چوری کیا تھا، بچہ کسی کا اغوا کیا تھا، یہ پکڑی گئی تھی۔ اب اس نے بتایا ہے کہ یہ چونکہ اس کا خامد باہر ہے تو اس نے کوئی 8-9 ماہ پہلے اپنے خامد کو بتا دیا تھا کہ وہ امید سے ہے، اس کے گھر میں بچہ پیدا ہونے والا ہے، تو وہ اپنے ماں کے گھر جانا چاہتی ہے۔ اسی آس امید پہ وہ اپنے گھر میں، ماں باپ کے گھر میں رہ رہی تھی، اور بچہ تو خیر نہیں پیدا ہوا، لیکن اس نے کسی کا پیدا ہوا بچہ اٹھا لیا۔ آج وہ اس ماں کو بچہ مل چکا ہے، وہ والدین بڑے خوش ہیں، ہمیں بھی دعائیں دے رہے ہیں، پولیس کو بھی دعائیں دے رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ یہ کتنا ظلم ہے کہ ایک خاتون اپنا گھر بسانے کے لیے، اپنا گھر آباد کرنے کے لیے کسی ماں کی گود اجاڑ دیتی ہے، اس کا بچہ اغوا کر کے لے آتی ہے۔ یقیناً یہ اس کی کسی بھی طریقے سے، اور پھر الزام لگاتی ہے کہ اس نے بچہ خریدا تھا۔ یہ اس سے بھی زیادہ کسی کی تذلیل ہے کہ لوگ 8 دن سے رو رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، مظاہرے کر رہے ہیں، اس کے اوپر آپ یہ خاتون ہونے کا یہ ایج لیں۔ اب بالآخر پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا ہے، مقدمہ تو پہلے ہی درج تھا، اب اس میں اس کو نامزد کرنا، شواہد کے ساتھ، ثبوت کے ساتھ اس کو نامزد کیا جائے گا اور اس کو آج ہی جیل روانہ کر دیا جائے گا۔ اور یقیناً یہ بڑی اچھی خبر ہے۔ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اس ماں کو خوشخبری سنائی جس کا بچہ گم ہو گیا ہے، اور اس کو یہ خوشخبری سنائی کہ تمہارا بچہ مل گیا ہے، تو میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس کو خوشخبری دیتا ہوں جنت کی۔ یعنی یہ اتنا بڑا نیکی کا کام ہے، جس ماں کا بچہ گم ہو جائے، لاپتہ ہو جائے، آپ اس کو تسلی دیں اور اس کو آ کے خوشخبری دیں، تو میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً وہ، میں اس کو جنت کی خوشخبری دیتا ہوں۔ یقیناً یہ پولیس کا ویسے بہت سارے کام ہیں، لیکن یہ بہت اعلیٰ کام ہے کہ آپ نے نہ صرف ایک اغوا کار خاتون کو پکڑا، بلکہ مغوی بچے کو بازیاب کروا کے اس کی حقیقی ورثہ اور اس کی ماں باپ کے پاس پہنچایا۔